جی جی السلام علیکم دوستو، یہ دیکھیں جی آپ یہ مسجد دیکھ رہے ہیں، ماشاءاللہ بڑی خوبصورت مسجد بنی ہوئی ہے، آپ کو دکھا رہا ہوں، آپ دیکھیں جی ماشاءاللہ کتنی خوبصورت مسجد ہے، یہ دیکھیں میں آپ کو دکھاتا ہوں، دیکھیں یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ماشاءاللہ کتنی خوبصورت مسجد بنی ہوئی ہے، یہ لودرا میں ہے جی ماشاءاللہ مسجد، دیکھیں آپ، آپ کو دکھاتا ہوں، دیکھیں آپ، دیکھ لیں بہت اچھی اور بہت خوبصورت مسجد بنی ہوئی ہے، یہ سامنے بچے قرآن جی پڑھ رہے ہیں، آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں سامنے بچے قرآن مجید پڑھ رہے ہیں، تلاوت ہو رہی ہے قرآن مجید کی، یہ بچے پڑھ رہے ہیں، اور یہ آپ کو مسجد کا دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں یہ اس طرف ماحول جو ہے وضو کا ہے، یہاں وضو کر رہے ہیں، یہ وضو کی جگہ بنی ہوئی ہے، یہ بچے جو ہیں قرآن مجید پڑھ رہے ہیں، یہ اس کی ہے، اور یہ مین دروازہ ہے، میں آپ کو اندر جا کر دکھاتا ہوں مسجد کیسے بنی ہوئی ہے، اب آپ کو جو اندر لے کے جا رہا ہوں اس کا ماحول مسجد کا، آپ کو اندر کی مسجد دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ یہ اندر کا سین آ گیا ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اندر کا ماحول ہے بنا ہوا ہے، دیکھ لیں گے ماشاء اللہ کتنی خوبصورت مسجد بنی ہوئی ہے، دیکھیں گے ماشاء اللہ کتنی نائس مسجد بنی ہوئی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ بڑی خوبصورت مسجد ہے، انتہائی خوبصورت مسجد بنی ہوئی ہے جی ماشاء اللہ، اللہ کا گھر بنا ہوا ہے، دیکھیں جی جزاک اللہ ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے، اور یہ سامنے بحر کا سین ہے جی، یہ دیکھیں آپ یہ بحر کا سین ہے، اور اس طرف جو ہے نا بچے قرآن مجید کی جو ہے نا تلاوت کر رہے ہیں پڑھ رہے ہیں، یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں ساری مسجد دکھا رہا ہوں، یہ دیکھیں جی مسجد ہے ماشاء اللہ، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں خوبصورت مسجد ہے ماشاء اللہ، بچے بھی پڑھ رہے ہیں، اور آپ کو یہ دیکھیں یہ ماحول اوپر والا آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ دیکھیں کتنی گنبد ماشاء اللہ خوبصورت بہترین اللہ کا گھر بنا ہوا ہے، یہ پنکھے ہیں ہاشر جو ہے نا یہ ہو رہی ہے ماشاء اللہ جزاک اللہ، اللہ کا گھر ہے، اور یہ بچے وغیرہ جو ہے نا قرآن مجید پڑھ رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بچے قرآن مجید پڑھ رہے ہیں، آپ سب پڑھا رہے ہیں ان کو، اور یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ دیکھیں، بہت شکریہ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔